हेलो बच्चों, टेल्स ऑफ किंग आर्थर का 7वां चैप्टर सर लांसलॉट और सर टरक्वाइन का पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सर लांसलॉट और सर लायनल एडवेंचर की तलाश में। एक दिन किंग आर्थर के दरबार से 2 नाइट्स एक तारीक जंगल की जानिब एक बड़े खुले मैदान में सवारी करते हुए जा रहे हैं। वो सर लांसलॉट और उनके भाई सर लायनल थे। वो एक मुहिम जुई की तलाश में थे, ये देखने के लिए कि वो कितने बहादुर हैं। मौसम गर्म था। दोपहर के करीब सर लांसलॉट को नींद आने लग गई। उन्होंने सेब का एक बहुत बड़ा दरख्त देखा जिसके इर्द गिर्द छोटे छोटे दरख्त थे। देखो, उसने कहा, हम इन सायादार दरख्तों के नीचे थोड़ी देर आराम कर सकते हैं। वो दरख्तों के नीचे रुक गए। सर लांसलॉट सेब के दरख्त के नीचे लेट गए, अपना हेलमेट सर के नीचे रखा और आंखें बंद कर ली। सर लायनल देखते रहे जब सर लांसलॉट सो रहे थे। कुछ देर बाद सर लायनल ने 3 नाइट्स को मैदान में घोड़े पर सवार तेजी से एक जानिब जाते हुए देखा। वो किसी चीज़ से खौफजदा दिखाई दे रहे थे। कुछ देर बाद एक और नाइट नमूदार हुआ जो उनका पीछा कर रहा था। जब सर लायनल ने उसे देखा तो सोचा उसने इससे पहले इतना बड़ा नाइट नहीं देखा था और ना इतनी अच्छी सवारी करता हुआ। जैसा कि सर लायनल ने देखा, वो मजबूत नाइट, उसने उन तीनों में से पहले एक को रोका, मार के नीचे गिराया घोड़े से। वो आदमी बेहिस्सो हरकत नीचे ज़मीन पे गिर गया। फिर नाइट अगले के ऊपर हमलावर हुआ, उसके साथ भी ऐसे ही किया। इसके बाद उसने तीसरे पे हमला किया। जब तीनों नीचे ज़मीन पे गिर गए तो वो अपने घोड़े से उतरा और उन तीनों को रस्सी से बांध लिया। सर लायनल ने यह सब होते देखा तो सोचा कि उसे इस अजीम नाइट से लड़ाई करनी चाहिए। यही वो मुहिम जुई थी जिसकी वो तलाश कर रहा था। अगर वो इतने मजबूत नाइट को शिकस्त दे सकता है तो उसे मालूम हो जाएगा कि वो एक अच्छा फाइटर है। बहुत खामोशी से उसने खुद को तैयार किया। वो मोहतात था कि सर लांसलॉट को नींद से जाग न जाए। सर लायनल फिर मजबूत नाइट के पीछे गया और उसे हुक्म दिया कि वो मुड़ के उससे लड़े। मजबूत नाइट मुड़ा। फौरी तौर पे सर लायनल को इतनी ज़ोर से मारा कि सर लायनल और उसका घोड़ा दोनों नीचे गिर गए। मजबूत नाइट ने फिर सर लायनल को भी बांध के अपने घोड़े पे डाल दिया। फिर वो अपने चार कैदियों के साथ जंगल की तरफ भाग गया। नेक्स्ट टॉपिक है टरक्वाइन के महल में। सर लांसलॉट को इसका कुछ नहीं पता था। वो काफ़ी देर बाद सोते से उठा तो उसने सोचा, सर लायनल कहाँ गए हैं। वो अपने घोड़े पर सवार हुआ और उसे ढूंढने लगा। थोड़ा सा सफ़र करने के बाद उसकी मुलाकात एक औरत से हुई जो एक छोटे सफ़ेद घोड़े पर सवार थी। सर लांसलॉट ने उससे पूछा, क्या तुमने मेरे भाई को देखा है? मुझे लगता है कि वो किसी मुहिम की तलाश में निकल गया है। खातून ने कहा, ठीक है, अगर वो मुहिम जुई की तलाश में निकलता है तो उसे ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं होती। मैं आपको बता सकती हूँ कि आपको एडवेंचर कहाँ मिलेगा अगर आप वाकई करना चाहते हैं। क्यों नहीं, सर लांसलॉट ने कहा, इसीलिए तो आया हूँ। मैं आपको उस मजबूत तरीन नाइट के पास ले जाऊंगी जिसे आपने कभी नहीं देखा। खातून ने कहा, उसका किला यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है। अगर आप उसे हरा नहीं सकते तो मैं सोचूंगी कि कोई भी नहीं हरा सकता। उसका नाम सर टरक्वाइन है। उसके महल में उसके पास आर्थर के दरबार से 64 अच्छे नाइट्स हैं जो उसके कैदी हैं। मुझे लगता है कि आपका भाई भी उनमें से ही एक होगा। फिर वो औरत सर लांसलॉट को एक नदी के किनारे जंगल में ले गई। थोड़ी देर बाद उन्हें एक किला नजर आया। वो किले के करीब एक ऐसी जगह पहुंचे जहां दरिया गहरा नहीं था। पानी दरिया के किनारे की रेत और पत्थरों पर शोर मचा रहा था। वहाँ एक बड़ा पुराना दरख्त खड़ा था। दरख्त पे बहुत सी ढालें लटकी हुई थी। सर लांसलॉट ने शील्ड्स पर मौजूद शक्लों और मुख्तलिफ रंगों को देखा। वो देख सकता था कि इनमें से बहुत सी किंग आर्थर के आदमियों की हैं। एक
اس کے بھائی کی بھی تھی شیلڈ۔ درخت سے دھات کا ایک بڑا گول ٹکڑا بھی لٹکا ہوا تھا، ایک گونگ یعنی گھنٹا۔ خاتون نے کہا اس سے پہلے کہ آپ اپنے بھائی کو آزاد کروائیں آپ کو سر ٹرکوائن سے لڑنا پڑے گا۔ گونگ کو 3 بار مارو اور سر ٹرکوائن باہر آئے گا۔ پھر وہ بھاگ کر جنگل میں چلا گیا۔ سر لانسیلوٹ نے پہلے اپنے گھوڑے کو دریا سے پانی پینے دیا، پھر اس نے اپنے نیزے کے ہینڈل سے گونگ کو 3 بار مارا۔ گھنٹے نے بہت شور مچایا لیکن کوئی نہیں آیا۔ اس نے گونگ کو مزید 3 بار مارا، پھر بھی کچھ نہیں ہوا۔ اس نے اسے بار بار مارا اور بار بار مارا۔ وہ اپنی پوری طاقت سے اسے مارتا رہا یہاں تک کہ اس میں سوراخ کر دیا، لیکن پھر بھی کوئی نہیں آیا۔ پھر سر لانسلاٹ نے ایک عظیم نائٹ کو قلعے کی طرف آتے دیکھا۔ اس کے ساتھ دوسرے گھوڑے پر ایک نائٹ پڑا ہوا تھا جس کے ہاتھ پیر بندھے ہوئے تھے۔ سر لانسلاٹ نے دیکھا کہ وہ قیدی گیرس تھا جو سر گیویون کا بھائی تھا۔ اب فیئر نائٹ، سر لانسلاٹ نے اس کو آواز دی، اپنے قیدی کو اس کے گھوڑے سے اتار دو، اسے آرام کرنے دو جب تک ہم دیکھتے ہیں کہ ہم میں سے کون مضبوط ہے۔ میں نے سنا ہے کہ تم نے گول میز کے نائٹس کو بہت نقصان پہنچایا ہے۔ اگر تم بھی ان میں سے ایک ہو تو میں بتا سکتا ہوں کہ میں آپ سے اور آپ کے تمام ساتھیوں سے سخت نفرت کرتا ہوں۔ انہوں نے اپنے نیزے نیچے کیا اور جتنی تیزی سے ان کے گھوڑے دوڑ سکتے تھے دوڑے اور آمنے سامنے آئے۔ ہر آدمی اپنی ڈھال کے بیچ میں سے دوسرے کو بڑی طاقت سے مارتا تھا۔ دونوں گھوڑوں کی کمر ٹوٹ گئی اور انسان اور جانور زمین پہ گر پڑے۔ جیسے ہی وہ اپنے گھوڑوں سے اترے انہوں نے اپنی ڈھالیں لیں، اپنی تلواریں نکالی اور بےتابی سے پھر اکٹھے ہوئے۔ انہوں نے بہت سے اسٹروک ایک دوسرے کو مارے۔ دونوں بڑی بہادری سے لڑے۔ جلدی ان دونوں کو بڑے خوفناک زخم آئے اور ان کا خون زمین پہ بہا۔ وہ 2 گھنٹے یا اس سے زیادہ ایک دوسرے سے لڑتے رہے، ایک دوسرے کو جتنی سختی سے مار سکتے تھے مارتے رہے، کاٹتے رہے۔ پھر آخرکار وہ مزید لڑنے سے تھک گئے۔ کچھ دیر وہیں تلواروں پہ ٹیک لگائے کھڑے رہے۔ تم سب سے عظیم آدمی ہو آج تک میں جن لوگوں سے بھی ملا ہوں، سر ٹرکوائن نے کہا۔ تم بھی مجھے اس نائٹ کی طرح لگتے ہو جس سے میں اس دنیا میں سب سے زیادہ نفرت کرتا ہوں۔ اگر تم وہ نہیں ہو تو میں بڑی خوشی خوشی تم سے دوستی کر لوں گا۔ سر ٹرکوائن، آپ کو کس نائٹ سے اتنی نفرت ہے؟ سر لانسلاٹ نے پوچھا۔ اس کا نام سر لانسلاٹ ہے، سر ٹرکوائن نے کہا۔ میں اس سے سخت نفرت کرتا ہوں کیونکہ اس نے میرے بھائی کو مارا ہے۔ اگر کبھی میں اس سے ملوں تو ہم میں سے ایک دوسرے کو ختم کر دے گا۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں اس کی وجہ سے میں نے 100 اچھے نائٹس کو قتل کیا، 100 کو زخمی کیا، ایسا کہ وہ پھر کبھی نہ لڑ پائیں۔ میرے جیل میں اور بھی بہت سے لوگ مر چکے ہیں لیکن میرے پاس ابھی 64 باقی ہیں۔ میں وہ سب آپ کو دے دوں گا اگر آپ سر لانسلاٹ نہیں ہیں۔ مجھے آپ کو سچ بتا دینا چاہیے، سر لانسلاٹ نے کہا۔ میں گول میز کا ایک حقیقی نائٹ ہوں اور میرا نام لانسلاٹ ہے۔ تو پھر آپ کا یہاں بہت خیر مقدم ہے، سر ٹرکوائن نے کہا۔ ہم اس وقت تک نہیں جائیں گے جب تک کہ ہم میں سے ایک مر نہیں جاتا۔ وہ دونوں جنگلی جانوروں کی طرح ایک بار پھر ایک دوسرے کی طرف دوڑے، اپنے ڈھالوں اور تلواروں سے ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑے۔ انہوں نے آرام کے لیے ایک قدم اٹھائے بغیر مزید 2 گھنٹے لڑتے رہے۔ سر ٹرکوائن نے سر لانسلاٹ کو اتنے زخم دیے کہ زمین خون سے لت پت ہو گئی۔ آخرکار سر ٹرکوائن تھک گیا۔ 1 سیکنڈ کے لیے اس نے اپنی ڈھال کو تھوڑا سا گرنے دیا اور سر لانسلاٹ نے فوراً اس پہ چھلانگ لگائی، اسے گھٹنوں کے بل گرایا۔ پھر بہت تیزی سے اس نے سر ٹرکوائن کا ہیلمٹ اتارا اور اس کا سر کندھوں سے اڑا دیا۔ سر گیرس دیکھ رہے تھے، اس کے پاس سب کچھ تھا تو وہ جانتا تھا کہ سر لانسلاٹ اب تک کا سب سے بڑا لڑاکا اور بہادر نائٹ ہے۔ اس نے سر لانسلاٹ کا سر ٹرکوائن کے قلعے سے قیدیوں کو آزاد کرانے میں مدد کری۔ وہ سب کیملاٹ واپس آ گئے۔ کنگ آرتھر کو عظیم جنگ کے بارے میں بتایا اور بتایا کہ کس طرح سر لانسلاٹ سب سے بہادر نائٹ تھے۔